چلو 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 عمران خان ایک نظم خان صاحب کے لیے صافتے خرید لو خرید لو خرید لو صافتے خرید لو وکالتیں خرید لو خرید لو خرید لو نظام عدل نوچ لو نوچ لو نوچ لو عدالتیں خرید لو خرید لو خرید لو شرافتوں کو بیچ کر بیچ کر بیچ کر شرافتوں کو بیچ کر بیچ کر بیچ کر ضلالتیں خرید لو خرید لو خرید لو روز ڈالو روشنی روز ڈالو روشنی